बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमेरिका रवा हफ्ते के आखिर तक ईरान पर हमला कर सकता है, अमेरिकी मीडिया का दावा। अमेरिकी मीडिया ने दावा किया है कि अमेरिकी फ़ौज इस हफ्ते के आखिर तक ईरान पर हमला करने के लिए तैयार है। ताहम सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस मामले पर अभी तक कोई हतमी फैसला नहीं किया। अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी एक बार फिर शिद्दत अख्तियार कर गई है, जहां डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया ने मशरक़ वस्ती में अपनी फौजी मौजूदगी में नुमायां इजाफा कर दिया है। अमेरिकी मीडिया CBS ने दावा किया है कि कौमी सलामती से मुतल्लिक आला हुकाम ने सदर डोनाल्ड ट्रंप को आगाह कर दिया है कि वो हफ्ते तक ईरान पर हमले के लिए तैयार हैं। ताहम सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस मामले पर अभी तक कोई हतमी फैसला नहीं किया। अमेरिकी हुकाम ने बताया है कि व्हाइट हाउस में इस वक्त मुसलसल मशावरत जारी है, जहां मुमकिना हमले से मुंसलिक खतरात, ईरान के रद्द-ए-अमल और सियासी व अस्करी नताइज पर गौर किया जा रहा है। पेंटागन के तर्जुमान ने इस मामले पर कोई तबसरा करने से इनकार कर दिया, जबकि व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी कैरोलिन लेविट ने कहा है कि ईरान पर हमले के कई जवाब मौजूद हैं, लेकिन सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरजीह हमेशा सफारतकारी रही है। उन्होंने मजीद कहा है कि ईरान के लिए बेहतर होगा कि वो सदर डोनाल्ड ट्रंप और इनकी इंतजामी के साथ मुआहदा और ताउन करे ताकि कशीदगी कम की जा सके। अमरीकी हुकाम के मुताबिक खित्ते में जंगी तैयारों, रिफ्यूलिंग टैंकर्स और 2 एयरक्राफ्ट कैरियर ग्रुप्स समेत बड़ी फौजी ताकत तैनात की जा चुकी है, जिसके बाद अमेरिका के पास ईरान के खिलाफ फौरी फौजी कार्रवाई का ऑप्शन मौजूद है। ज़राए का कहना है कि इस फौजी तैयारी का मकसद ईरान के जोहरी प्रोग्राम, बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम और लॉन्चिंग साइट्स को निशाना बनाना हो सकता है। ताहम ताहाल कोई हतमी फैसला नहीं किया गया। दूसरी जानिब सफारती कोशिशें भी जारी हैं। जनेवा में होने वाले हालिया मुज़ाकरात में कुछ पेशरफ्त ज़रूर हुई, लेकिन दोनों ममालिक के दरमियान बड़े इख्तलाफात अब भी बरकरार हैं। अमरीका मुसलसल ईरान से मुतालबा कर रहा है कि वो यूरेनियम अफजूदगी मुकम्मल तौर पर बंद करे, जबकि ईरान का मौक़िफ़ है कि वो धमकियों के साए में मुज़ाकरात नहीं करेगा। उधर इसराइल भी मुमकिना जंगी सूरत हाल के पेश नज़र हाई अलर्ट पर है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान का अपने हुर्मुज़ में जंगी बहरी मशकों के बाद आज रॉकेट लॉन्च करने का मंसूबा नोटम जारी कर दिया गया। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक ईरान ने अपने जनूबी इलाकों में रॉकेट लॉन्चर्स के मंसूबे के पेश नज़र नोटम जारी कर दिया। खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक जारी करदा नोटम में पायलट्स, फ्लाइट अमले और फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करने वाले दीगर अफराद को हिफाजती इक़दामात अख्तियार करने और मुतलका इलाकों में मोहतात रहने की हदायत की गई हैं। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान ने रवां हफ्ते आबनाए हुर्मुज़ में बहरी मशकें भी की, जबकि जुमेरात से रूस के साथ मुश्तरका बहरी मशकों का मंसूबा भी बनाया गया है। इन मशकों को खित्ते में जारी कशीदगी के तनाज़ुर में अहम करार दिया जा रहा है। ईरान की जानिब से नोटम ऐसे वक्त पर जारी किया गया जब अमेरिका पहले ही ईरान के करीब अपने जंगी जहाज तैनात कर चुका है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका का ईरान पर मुमकिना हमला, इसराइल भर में सिक्योरिटी हाई अलर्ट। अमेरिका की जानिब से ईरान पर मुमकिना हमले के खदशात के पेश नज़र इसराइल भर में सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई। इसराइली मीडिया के मुताबिक मुल्क के तमाम दफाई और हंगामी इमदाद के अदारों को किसी भी गैर मामूली सूरत हाल से निमटने के लिए हमवक़्त तैयार रहने की हदायत जारी कर दी गई हैं। इसराइली हुकाम ने तेल अवीव समेत मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में शहरियों को मशवरा दिया है कि वो बंकर्स और महफूज पनाहगाहों के करीब रहें। हुकाम ने खदशा ज़ाहिर किया है कि जवाबी कार्रवाई के तौर पर ईरान इसराइल पर मिसाइल दाग सकता है, जिसके लिए इस शहरियों को अलर्ट रहने की तनबीह की गई है। कशीदा सूरत हाल के पेश नज़र इसराइली वज़ीर आज़म ने सिक्योरिटी से मुतल्लिक मुतअद्दिद आला सतह के हंगामी इजलास तलब किए हैं। इन इजलासों में मुल्क की दफाई हिकमत अमली और मुमकिना ईरानी हमले की सूरत में जवाबी इकदामात का जायज़ा लिया गया। इसराइली हुकाम का कहना है कि वो खित्ते की बदलती हुई सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए हैं और मुल्क हर मुमकिना चैलेंज और हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। दफाई निज़ाम को फाल कर दिया गया है ताकि किसी भी फ़ज़ाई ख़तरे का बरवक्त सदेबाब किया जा सके। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान अपने हसास फौजी और एटमी मकामात की हिफाजत कैसे कर रहा है। सैटेलाइट तस्वीर ने
اس کی جھلک پیش کر دی۔ اسرائیل سے حالیہ جنگ اور امریکہ سے شدید تناؤ کے بعد امریکی حکام ایران پر کسی بھی وقت حملے کی دھمکی دے رہے ہیں۔ اس صورتحال میں تہران نے اپنے فوجی اور ایٹمی حساس مقامات کی حفاظت کے لیے کیا فول پروف انتظامات کیے ہیں، اس کی ایک جھلک سیٹلائٹ سے حاصل کردہ تصویر نے دکھا دی ہے۔ روئٹرز کی رپورٹ کے مطابق ماہرین اور تحقیقی مراکز نے سیٹلائٹ سے حاصل کردہ تصویر سے نتیجہ اخذ کیا ہے کہ ایران نے حالیہ عرصے کے دوران اپنے حساس فوجی اور ایٹمی مقامات کی قلعہ بندی کی ہے۔ اس عمل میں کنکریٹ کے ڈھانچوں کی تعمیر، سرنگوں کی داخلی راستوں کو چھپانا اور سابقہ بمباری کا نشانہ بننے والے میزائل اڈوں کی تعمیر نو شامل ہے۔ رپورٹ کے مطابق یہ اقدامات امریکہ کے ساتھ جاری کشیدگی اور واشنگٹن کی جانب سے تہران کے ساتھ ایٹمی پروگرام پر مذاکرات کی کوششوں کے درمیان کیے جا رہے ہیں۔ مذاکرات کی ناکامی کی صورت میں امریکہ کی جانب سے فوجی کارروائی کا اشارہ بھی دیا گیا ہے۔ تصویر سے یہ بات بھی ظاہر ہوتی ہے کہ ایک حساس فوجی مقام پر نئی تنصیب کے اوپر کنکریٹ کی ڈھال بنائی گئی جسے بعد میں مٹی سے ڈھانپ دیا گیا۔ اس کے علاوہ ایک ایٹمی مقام پر سرنگوں کے راستوں کو مٹی تلے دبا دیا گیا، جس پر گزشتہ سال اسرائیل اور ایران کے درمیان 12 روزہ جنگ کے دوران امریکہ نے بمباری کی تھی۔ ایک اور مقام کے قریب سرنگوں کے راستوں کو مضبوط بنایا گیا ہے اور تنازع کے دوران نشانہ بننے والے میزائل اڈوں کی مرمت کی گئی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ بورڈ آف پیس کا افتتاح آج ہوگا۔ غزہ کی تعمیر نو کے لیے $5 ارب فنڈ کے اعلان کا امکان۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ آج واشنگٹن میں اپنے نام نہاد بورڈ آف پیس کے افتتاحی اجلاس کی میزبانی کریں گے، جس میں غزہ کی تعمیر نو، حکمت عملی اور مالی وسائل کے اعلان پر غور کیا جائے گا۔ اجلاس میں دنیا بھر سے مدعو کیے گئے ممالک کے نمائندے شرکت کریں گے۔ وائٹ ہاؤس کی جانب سے باضابطہ طور پر 50 ممالک بورڈ میں شامل کرنے کی دعوت دی گئی تھی۔ ذرائع کے مطابق اب تک 35 رہنماؤں نے دلچسپی ظاہر کی، جبکہ 26 ممالک باضابطہ طور پر شامل ہو کر بانی اراکین قرار پائے ہیں۔ کم از کم 14 ممالک نے دعوت مسترد کر دی ہے۔ افتتاحی اجلاس کا بنیادی ایجنڈا غزہ کی تعمیر نو کا جامع منصوبہ ہے۔ غزہ کی پٹی گزشتہ مہینوں کی شدید جنگ کے باعث بڑے پیمانے پر تباہی کا شکار ہو چکی ہے، جس کے بعد انسانی بحران نے سنگین صورتحال اختیار کر لی ہے۔ امریکی انتظامیہ سفارتی سطح پر جنگ بندی اور بحالی کے اقدامات پر زور دے رہی ہے۔ توقع کی جا رہی ہے کہ امریکہ غزہ کی انسانی ہمدردی اور تعمیر نو کی کوششوں کے لیے رکن ممالک کے ساتھ مل کر $5 ارب کے فنڈ کے قیام کا اعلان کرے گا۔ اس کے علاوہ ایک مجوزہ انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس سے متعلق تفصیلات بھی سامنے آ سکتی ہیں، جو غزہ میں سیکیورٹی اور استحکام یقینی بنانے کے لیے تعینات کی جا سکتی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ایران پر کسی بھی نئے امریکی حملے کے سنگین نتائج ہوں گے، روسی وزیر خارجہ نے خبردار کر دیا۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے کہا ہے کہ ایران پر کسی بھی نئے امریکی حملے کے سنگین نتائج ہوں گے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق روسی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ عالمی جوہری توانائی ایجنسی کے زیر کنٹرول ایرانی جوہری تنصیبات پر پہلے ہی حملے ہو چکے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ خطے میں عرب ممالک اور خلیجی ریاستیں کوئی بھی کشیدگی میں اضافہ نہیں چاہتا۔ سب سمجھتے ہیں کہ یہ آگ سے کھیلنے کے مترادف ہے۔ اس سے قبل امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا تھا کہ امریکی فوج اس ہفتے کے آخر تک ایران پر حملے کے لیے تیار ہے۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران پر حملے کا حتمی فیصلہ ابھی نہیں کیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ایران کی امریکہ کو تحریری تجویز دینے کی توقع۔ جنیوا مذاکرات کے بعد توقع کی جا رہی ہے کہ ایران امریکہ کے ساتھ تعطل ختم کرنے کے لیے تحریری تجاویز پیش کرے گا۔ امریکی عہدیدار کے مطابق امریکی وزیر خارجہ 28 فروری کو اسرائیل جائیں گے۔ مارکو روبیو اسرائیلی وزیر اعظم سے ایران سے متعلق بات کریں گے۔ امریکی عہدیدار کا کہنا ہے کہ مشرق وسطیٰ میں تعینات فورسز مارچ کے وسط تک اپنی جگہوں پر پہنچ جائیں گی۔ اس سلسلے میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے سلامتی کے مشیر کا وائٹ ہاؤس میں اہم اجلاس ہوا، جس میں ایران سے متعلق بات چیت کی گئی۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے جنیوا میں مذاکرات کے بعد اپنے بیان میں کہا تھا کہ امریکہ کے ساتھ انتہائی سنجیدہ بات چیت ہوئی ہے۔
عباس اراغچی کا کہنا ہے کہ معاہدے کی راہ کھل گئی ہے، تاہم کچھ نکات پر اختلافات اب بھی موجود ہیں۔ واضح رہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات جنیوا میں ہوئے، جہاں امریکہ نے جوہری پروگرام کے ساتھ ساتھ ایران کے میزائل پروگرام پر بھی بات چیت کی خواہش ظاہر کی۔ ایران نے امریکہ پر واضح کر دیا ہے کہ وہ صرف جوہری سرگرمیوں پر بات چیت کے بدلے پابندیاں ختم کروانے پر بات کرے گا اور یورینیم افزودگی مکمل طور پر ختم کرنے کی شرط قبول نہیں کرے گا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔